ایک इंसान ने पूरी दुनिया को सिखाया कि सर झुकाना पड़ता है सिर्फ अल्लाह के आगे, चाहे सामने पूरी दुनिया की तलवारें क्यों ना हो। यह कहानी है करबला की, जहां जुल्म अपनी हद पर था और एक इंसान ने मौत को गले लगाया मगर हक से मुंह नहीं मोड़ा। 60 हिजरी इस्लाम का वो दौर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद सिर्फ कुछ ही साल गुजरे थे और एक शख्स तख्त पर बैठा था जिसका नाम था यजीद इब्न मुआविया। और यजीद कोई आम हाकिम नहीं था। वो शराब पीता था, वो जुल्म करता था, वो इस्लाम के नाम पर इस्लाम के खिलाफ काम करता था। उसने एक चीज मांगी, बैत, मतलब लोगों से एक कसम, एक इकरार, तुम मुझे अपना नेता बना लो। और जब यह बैत मिल जाती तो लोग खामोश हो जाते, डर जाते, झुक जाते। यही तो ताकत का सबसे बड़ा हथियार होता है, लोगों को इतना डरा दो कि वो बोलना भूल जाए। लेकिन एक इंसान था जिसने कहा नहीं। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा के शहजादे। उन्हें मालूम था, उन्हें पता था, अगर उन्होंने यजीद की बैत की तो दुनिया देखेगी कि इस्लाम के घर से ही इस्लाम का मुंह मोड़ा जा सकता है। उन्हें पता था अगर वो चुप रहे तो हक की आवाज हमेशा के लिए दब जाएगी। वो रात, वो मदीने की रात, उन्होंने अपने नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर हाजिर होकर कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत में फितना आ गया है और मैं वो काम करने जा रहा हूँ जो आपकी तालीम कहती है। हक के लिए खड़ा रहना, चाहे जान ही क्यों ना दे दी जाए। सोचिए, एक इंसान जानता था कि उसके आगे मौत है। एक इंसान जानता था कि लश्कर छोटा है। एक इंसान जानता था कि दुश्मन का लश्कर हजारों में है। फिर भी वो चले, क्योंकि उन्होंने सोचा नहीं था मैं जीतूंगा या हारूंगा। उन्होंने सोचा था मैं हक पर हूं या बातिल पर। और जवाब मिलता है हक पर हूं, तो फिर कदमों को रोकने की जरूरत ही क्या थी। इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा मक्का से निकले। उनके साथ था एक छोटा सा काफिला, परिवार, बच्चे, वफादार साथी। कूफा यानी इराक के लोगों ने खत भेजे थे, हजारों खत। आइए इमाम, हम आपके साथ हैं, हम आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। लेकिन यह दुनिया की एक पुरानी आदत है, वादे करने में कोई नहीं रुकता, निभाने में ही असली इम्तिहान होता है। रास्ते में इमाम हुसैन को खबर मिली, उनके करीबी, उनके प्रतिनिधि, उनके सबसे चहीते हजरत मुस्लिम इब्न अकीब रजी अल्लाह ताला अन्हु कूफा में शहीद हो चुके थे। कूफियों ने साथ छोड़ दिया था। काफिला रुका। कुछ साथियों ने कहा, इमाम हालात ठीक नहीं है, वापस चलते हैं। इमाम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नहीं कहा मैं डरता नहीं। उन्होंने कहा जो मौत से डरता है वो मुझसे अलग हो सकता है, मुझे कोई गिला नहीं होगा। लेकिन जो हक की राह में चलना चाहता है वो मेरे साथ आए। कुछ लोग रुके और वो जो रुके उन्होंने करबला की जमीन पर अपना नाम हमेशा के लिए लिखा दिया। 2 मुहर्रम 61 हिजरी इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हा का काफिला करबला पहुंचा और यजीद का लश्कर हजारों की तादाद में पहले से वहां था। उनका पहला हथियार तलवार नहीं था, पानी था। नदी फरात को बंद कर दिया। ना इमाम के काफिले को पानी मिलेगा, ना बच्चों को, ना औरतों को। यही जुल्म का एक भयानक चेहरा होता है जो सीधा पार नहीं करता, पहले तोड़ता है, अंदर से खोखला करता है। सोचिए, एक छोटा सा बच्चा हजरत अली असगर रजी अल्लाह ताला अन्हा इमाम के छोटे से बेटे, सिर्फ कुछ महीनों की थी, प्यास से पिलक रही थी।
امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں گود میں لے کر دشمن کے لشکر کے پاس آئے. انہوں نے کہا اگر تم مجھ سے ناراض ہو تو ٹھیک ہے، لیکن اس معصوم پر تو رحم کرو. یہ بچہ کیا جانتا ہے؟ سیاست کیا ہے؟ اسے پانی دے دو. لشکر نے تیر چلایا. تیر نے بچے کی گردن کو چھید دیا. امام نے اپنے ہاتھ میں بچے کا خون لیا، آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا یا اللہ، ہے تجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، ہمارا صبر تیرے لیے ہے. 10 محرم وہ دن تھا. امام رضی اللہ تعالی عنہ نے رات بھر عبادت کی، اپنے ساتھیوں کو ایک بار اور موقع دیا. رات کا اندھیرا تمہارے ساتھ ہے، جو جانا چاہتا ہے چلا جائے، میری طرف سے کوئی پابندی نہیں. کوئی نہیں گیا. وہ 72 لوگ یہ جانتے تھے کہ کل موت آئے گی، رکے رہے. سوچ کے دیکھیے کیا چیز ہوتی ہے جو انسان کو موت سے بھی نہیں ڈراتی. عقیدہ، یقین، محبت. صبح ہوئی، جنگ شروع ہوئی. ایک ایک کر کے امام کے ساتھی لڑ کر شہید ہوتے رہے. امام کے بھانجے حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے. امام کے بھائی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی لانے گئے، ان کے ہاتھ کاٹ دیے گئے، پھر بھی وہ لوٹ رہے تھے، مشق دانتوں میں دبائے ہوئے. امام کے بیٹے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بالکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا چہرہ رکھتے تھے، وہ بھی شہید ہوئے. امام بار بار میدان میں آئے، زخمی تھے، تھکے ہوئے تھے، پیاسے تھے، مگر جھکے نہیں. آخرکار صرف امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بچے. چاروں طرف دشمن اور ایک انسان تھکا ہوا، زخمی، پیاسا، لیکن اندر سے پوری ہمت. انہوں نے ایک بار اور آواز دی، کیا کوئی ہے جو میری مدد کرے؟ کیا کوئی ہے جو اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کی حفاظت کرے؟ پھر امام رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا یا اللہ، تو جانتا ہے میں نے کیا سہا، تو جانتا ہے میں کیوں آیا. میں راضی ہوں تیرے فیصلے سے، مجھے قبول فرما. اور پھر 10 محرم عصر کے وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نواسے کربلا کی زمین پر شہید ہوئے. زمین کانپی، آسمان پر اندھیرا چھا گیا اور کربلا کی ریت نے اپنے اندر انسانیت کا سب سے قیمتی خون شوکھ لیا. یزید کا لشکر جیتا تھا، یا وہ سوچتا تھا کہ وہ جیتا، لیکن تاریخ نے کیا کیا. یزید کا نام آج کہاں ہے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام دنیا کے کونے کونے میں، چاہے پاکستان ہو، ایران ہو، عراق ہو، ہندوستان ہو، لوگ آج بھی روتے ہیں، آج بھی یاد کرتے ہیں، آج بھی کہتے ہیں یا حسین. یہی تو ہوتا ہے حق کا انجام. ظلم سر سے اٹھتا ہے ضرور، ظلم جیت بھی جاتا ہے کبھی کبھی، لیکن ظلم زندہ نہیں رہتا. اور حق کو اگر کچھ بھی نہ ملے، صرف ایک سیدھا سینہ، ایک اٹھا ہوا سر، ایک لا کہنے کی ہمت، حق ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جیت جاتا ہے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے سکھایا، زندگی اگر جینی ہے تو عزت کے ساتھ جیو، اور اگر مرنا پڑے تو حق پر مرو. دوستو، آج کی دنیا میں بھی حق اور ظلم کی یہ جنگ جاری ہے، کبھی بڑے استر پر، کبھی ہمارے اپنے گھر میں، کبھی اپنے من میں. اور جب بھی وہ وقت آئے، جب بھی سچ بولنا مشکل ہو، جب بھی جھکنے کا دباؤ ہو، جب لگے کہ اکیلے ہیں، یاد کرو کربلا کو، یاد کرو ایک انسان کو جو جانتا تھا وہ اکیلا ہے، جو جانتا تھا موت سامنے ہے، پھر بھی کھڑا رہا، کیونکہ انہوں نے نہیں سوچا تھا میں جیتوں گا، انہوں نے سوچا تھا میں حق پر ہوں. اگر یہ کہانی آپ کے دل کو چھو گئی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں،
تاکہ یہ پیغام اور لوگوں تک پہنچے۔ سبسکرائب کرو کیونکہ آگے اور بھی ایسی کہانیاں لانے والے ہیں۔ شیئر کرو کسی ایک انسان کو، اور کمنٹ میں صرف اتنا لکھنا: یا حسین۔ دیکھتے ہیں کتنے حسینی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں۔